बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर व आफ़ियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, रात गए शहबाज गिल से मंसूब एक नया बयान सामने आ गया है और एक ऐसा बयान जिसकी बुनियाद पर अब गिरफ्तारी शहबाज गिल तक महदूद नहीं रहेगी और अब ये मामला बहुत आगे बढ़ने वाला है और ये सूरत हाल और शहबाज गिल का केस रुकता हुआ या थमता हुआ महसूस नहीं हो रहा। इस हवाले से बड़ी अलार्मिंग डेवलपमेंट्स हैं। जबकि दूसरी जानिब अमरीकी सफ़ीर डोनाल्ड ब्लूम और इमरान खान की वीडियो कॉल, ये एक ऐसा चर्चा है जिसने पूरे सोशल मीडिया को अपनी लपेट में ले लिया है और इमरान खान की मुबैना तौर पर अमेरिका के सफ़ीर के साथ एक वीडियो कॉल करवाई गई। इस हवाले से मेरे पास कुछ डिटेल्स हैं, दावे क्या हैं, हकीकत क्या है, बनी गाला से हमारे सोर्सेज हमें इस वक्त क्या बता रहे हैं, ये पूरी सूरत हाल और ऐसा क्यों हो रहा है, वजह क्या है, रीज़न क्या है, उसे भी हम एनालाइज करेंगे। जबकि अडियाला जेल में कैद नन्ही परी ने मरियम नवाज़ की भी नींदें इस वक्त उड़ा दी हुई हैं और इस वक्त पाकिस्तान के अंदर जो सूरत हाल बन चुकी है, जो अंधेर नगरी चौपट राज है, पाकिस्तान के अंदर जमहूरियत का मजाक बना हुआ है और जिस तरह से एक नन्ही बच्ची, चंद महीने की बच्ची को उसकी माँ से दूर किया गया और उसकी माँ का कसूर क्या था कि वो एक ऐसे शख्स की बीवी है जो आगे किसी सियासतदान का ड्राइवर है जिसका कोई अमल दखल नहीं है, लेकिन ये बदमाशी है। और ज़रा देखें आप कि एक जानिब एक औरत इसलिए गिरफ्तार होती है और उसे अदालत तक में पेश कर दिया जाता है और उसके घर में लोगों को जाकर तशद्दुद का निशाना बनाया जाता है क्योंकि उसका शौहर, जिसने कोई कसूर भी नहीं किया, वो पुलिस वालों को नहीं मिल रहा। वहीं दूसरी जानिब एक शहजादी है इस मुल्क के अंदर जो पिछले 2 साल से सज़ा याफ्ता मुजरिमा ज़मानत पर है और उसकी ज़मानत की वजह क्या है कि वो अपने बीमार बाप की अयादत करना चाहती है और उसका बीमार बाप इस वक्त मुल्क में नहीं है और वो पता नहीं किसकी अयादत कर रही है। लेकिन ये निज़ाम इंसाफ है, अगर नवाज शरीफ नहीं मिल रहा तो उठाएं फिर उसके घर में मारें छापे, पकड़ें उसके भाई को जिसने एफिडेविट दिया था, बयान हल्फी दिया था, जो इस वक्त वज़ीर आज़म की कुर्सी पर बैठा है। अमीर के लिए इस मुल्क में कानून और है और गरीब के लिए, और मरियम नवाज शरीफ साहिबा भी बयानात दे रही हैं और एक अजीबो गरीब सी सूरत हाल है। यानी कि ये इन्होंने पता नहीं इस वक्त मुल्क की आवाम को पागल समझा हुआ है। पहले एक हाथ से ये फस्तायत वाले इकदाम करते हैं, बाद में मरियम नवाज शरीफ मसीहा बन के आ जाती हैं। अपनी हुकूमत है, ट्वीटें करके कह रही होती हैं मिफ्ता भाई ये वाला टैक्स हटा दें, ये वाला टैक्स हटा दें, सिर्फ ये पब्लिसिटी स्टंट है। अब जी मरियम नवाज शरीफ साहिबा ने स्टेटमेंट दिया है कि मेरी इत्तलात के मुताबिक बच्ची साथ नहीं है मगर बच्ची की माँ को भी रिहा कर देना चाहिए। मैंने राना साहब से बात की है, किसी के साथ ज़्यादती नहीं होनी चाहिए, हमारे साथ ज़्यादती करने वालों के साथ भी ज़्यादती नहीं करनी चाहिए। यानी कि एक ऐसे मसीहा के तौर पर मरियम नवाज शरीफ साहिबा उभर कर सामने आती हैं ऐसी सिचुएशंस के अंदर जैसे इन्हें कुछ नहीं पता। ये सारे का सारा आले शरीफ का मंसूबा होता है। इसमें ये आले शरीफ एक साथ, और अभी राना सनाउल्लाह साहब से इन्होंने बात तो कर ली, वो तो 5 दिन के लिए अहले खाना के साथ उम्रे के लिए निकल चुके हैं। तो जाहिर बात है ये सारी चीज़ें पूरी कौम को नज़र आ रही हैं कि क्या हो रहा है, क्यों हो रहा है और कैसे हो रहा है। और ये इस वक्त यकीन माने मैं अगर अल्फाज ज़्यादा इस्तेमाल करूँगा तो शायद बातें तल्ख हो जाएं, लेकिन कुड़ने के अलावा हमारे पास फिर कोई और हल नहीं है। जबकि दूसरी जानिब अब वफाक का रिएक्शन पंजाब में शुरू हो चुका है और मुस्लिम लीग नून के रहनुमाओं के ख़िलाफ़ मुख्तलिफ थानों में दरख्वास्तें देने का सिलसिला जारी है और अब खेल इंतहाई दिलचस्प मरहले में दाखिल हो चुका है। और अब सूरत हाल ये है कि अगर फ़ौज मुखालिफ बयानात के ऊपर शहबाज गिल को गिरफ़्तार किया गया, बड़ी अच्छी बात है। PTI वालों ने नहीं ना की हिमायत इस शहबाज गिल के बयान की, उन्होंने किसी वजह से नहीं की। अब क्या होगा अगर वो शहबाज गिल के बयान की हिमायत कर लेते तो फिर आप लोगों को रगड़ा कैसे लगाते। अब जी पहली खबर में आपके सामने पहला गैर हतमी गैर सरकारी नतीजा शहबाज गिल की गिरफ्तारी और वफाक ब मुकाबला पंजाब का आ चुका है और मरियम नवाज़ के खिलाफ गुजरांवाला में पाक फ़ौज के खिलाफ बयान देने पर इंदराजे मुकदमा की दरख्वास्त दे दी गई है। और मरियम नवाज़ का वो ट्वीट जिसमें पाकिस्तान की अफवाज को मुंबई हमलों का मास्टरमाइंड करार दिया गया, जिसमें यह बात कही कि APS के बच्चे
ہماری فوج نے مروائے اور خلائی مخلوق ڈرے، بہت زیادہ ڈرے۔ اب یہ صورتحال اس وقت بن چکی ہے اور اندراج مقدمہ کی درخواست ہے اور پورا معاملہ، اور اب ظاہری بات ہے یہ دیکھنا مقتدر حلقوں کا بہت بڑا امتحان شروع ہو چکا ہے۔ دلچسپ صورتحال اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ مقتدر حلقے کیا ان کے جذبات جو ہیں وہ نون لیگ کے بیانات سے بھی مجروح ہوتے ہیں یا صرف پی ٹی آئی کے؟ کیا ان کا مرال صرف پی ٹی آئی اور عمران خان کی باتوں سے اور تنقید سے ڈاؤن ہوتا ہے، یا پھر ان کا مرال جو ہے اسی طرز کی سیم بلکہ اس سے بھی زیادہ زہریلی، کڑوی اور نفرت انگیز اور اشتعال انگیز جو بیانات ہیں پاکستان مسلم لیگ نواز اور دیگر جماعتوں کے اس بھانمتی کے کنبے کے، اس سے بھی مجروح ہوتے ہیں؟ یہ ایک بڑا اہم سوال ہوگا۔ اب یہاں پر صورتحال یہ ہے کہ عمران خان صاحب نے ایک اور خطرے کی گھنٹی بھی بجا دی ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ مجھے لگ رہا ہے کہ پختونخوا میں ہمیں نقصان پہنچانے کے لیے پلاننگ کی جا رہی ہے اور اب حقیقی آزادی جو ہے وہ فیصلہ کن مرحلے پر ہے۔ عمران خان جھکنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ انہوں نے ایک مرتبہ پھر خطاب کیا عوام سے، ان کی گفتگو سامنے آئی اور انہوں نے کہا کہ میں 13 اگست کے جلسے میں نہ صرف ہم پاکستان کی 75 سالہ آزادی کا جشن منائیں گے بلکہ جو آگے کی حقیقی آزادی کا جو پورا لائن آف ایکشن ہے، عوام کو اس کا لائحہ عمل بھی ہم نے اپنے ہاتھوں سے دینا ہے۔ اب یہاں پر صورتحال کیا ہو رہی ہے؟ شہباز گل والے معاملے پر اس وقت جو حکومت ہے وہ مکمل طور پر چاہتی ہے کہ مزید گرفتاریاں ہوں۔ جب اتنا کچھ کر لیا تو ہم اس معاملے کو توڑ پہنچائیں، اسے اینڈ تک پہنچائیں، منطقی انجام تک پہنچائیں۔ اور یہ کہہ رہے ہیں کہ جی اب یہ جیو کی خبریں ہیں، اعزاز سید کی خبر میں نے پہلے بھی آپ کے سامنے رکھی تھی کہ شہباز گل نے پولیس کے سامنے پاک فوج سے متعلق بیان دینے کا اعتراف کر لیا ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ جی یہ تو مجھے نہیں لگتا کہ یہ میری پارٹی لائن سے ہٹ کر میری سٹیٹمنٹ ہے۔ اب یہاں پر ایک اور انہوں نے خبر سامنے لائے ہیں اور ایک اور انہوں نے دعویٰ کر دیا ہے اور سارے دعوے ظاہری بات ہے ایک اسپیسیفک میڈیا ہاؤس تک ہی پہنچتے ہیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ شہباز گل نے دوران تفتیش مزید ناموں کا انکشاف کر دیا ہے۔ پولیس ذرائع نے دعویٰ کیا ہے کہ شہباز گل نے تفتیش میں مزید ناموں کا انکشاف کیا ہے اور شہباز گل کے بیان سے متعلقہ افراد کو گرفتار کیے جانے کا امکان ہے۔ یہ سورسز کہہ رہے ہیں اسلام آباد پولیس کے۔ پولیس ذرائع کا کہنا ہے کہ اب تک 4 افراد پر نظر ہے، کسی بھی وقت انہیں گرفتار کیا جا سکتا ہے۔ شہباز گل کی کل عدالت پیشی پر مزید جسمانی ریمانڈ کی استدعا کی جائے گی۔ اس سے قبل پولیس کی جانب سے یہ دعویٰ بھی کر لیا گیا کہ انہوں نے تمام تر اپنے گناہوں کا اعتراف کر لیا ہے۔ تو یہ ایک بڑی امپورٹنٹ چیز ہے جو آپ کے سامنے رکھنا بڑا ضروری تھی۔ اب ذرا ایک بڑی الارمنگ خبر پر آتے ہیں۔ پہلے آپ ذرا خبر سن لیں اور اس میں جو صحافی ہیں جو اسے بریک کر رہے ہیں وہ بھی آپ کو بتا دیتے ہیں، پھر اس خبر کا ہم پوسٹ مارٹم بھی کر لیتے ہیں۔ اب یہاں پر بتایا گیا ہے ایز پر رپورٹ سرفیسنگ عمران خان ہیڈ اے ٹیلیفونک کال ود US ایمبیسڈر ان پاکستان۔ امریکہ کا جو سفیر ہے پاکستان میں ڈونلڈ بلوم، اس سے عمران خان صاحب نے ایک ٹیلیفونک رابطہ کیا اور اس سے یہ درخواست کی کہ اس کرائسس پر مجھے اوورکم کرنے میں مدد کریں، اس کرائسس پر، اس بحران پر قابو پانے میں آپ ہماری مدد کریں۔ فیو ول عمران خان ڈینائی دس ایز ربش اور ڈیڈ دے ٹاک؟ کیا عمران خان اس کی تردید کریں گے؟ اتنے پکی خبر مبشر لقمان صاحب نے دی۔ کہتے ہیں عمران خان will never speak on the issue but can the US embassy deny the same؟ عمران خان میں تو ہمت ہی نہیں وہ اس معاملے کے اوپر بات کرے، کہ امریکی ایمبیسی نہیں اس پر بات کرے گی۔ اچھا جی، اب طلعت حسین صاحب نے بھی کہا کہ مقامی ذرائع کے مطابق وزیر اعلیٰ جو ہیں خیبر پختونخوا، ان سے جب ڈونلڈ بلوم کی ملاقات ہوئی تو انہوں نے عمران خان سے ان کی ویڈیو کال پر بات کروائی۔ کیا عمران خان اس کی خبر کی تصدیق یا تردید کریں گے؟ یعنی اتنے کانفیڈنٹ تھے یہ کہ یہ کہہ رہے تھے کہ عمران خان تو اس کی تردید کر ہی نہیں سکتا، عمران خان میں اتنی ہمت ہے تو وہ اس خبر کی تردید کر کے دکھائے اور اس خبر کو ڈینائی کر کے دکھائے۔ تو چلیں جی، ان کی خوشیاں جو ہیں وہ چند گھنٹوں کی بھی نہیں ہوتی، چند منٹوں کی ہوتی ہیں اور پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے اس پورے معاملے کا ڈراپ سین کر دیا گیا ہے اور اسد عمر صاحب نے سٹیٹمنٹ دی ہے، the rate at which fake news is being spread is also at record breaking speed۔ یعنی کہ جو فیک نیوز اس وقت پھیلائی جا رہی ہے وہ ایک ایسی سپیڈ سے آگے بڑھ رہی ہے کہ آپ اندازہ نہیں لگا سکتے۔ جسٹ لائک دا انفلیشن ریکارڈ، جس طرح مہنگائی بڑھ رہی ہے اسی طرح یہ فیک نیوز بھی بڑھ رہی ہے۔ اور یہاں پر یہ بتایا کہ عمران خان اور امریکی ایمبیسڈر کے درمیان ایک کال کی فیک سٹوری لائی گئی ہے اور مکمل طور پر شیریں مزاری صاحبہ نے بھی اسے کنفرم کر دیا کہ ایسا کچھ بھی نہیں ہے، یہ سب گند ہے۔ نہ موبائل پر، نہ ویڈیو کال، کوئی US انوائے ڈونلڈ بلوم کے ساتھ عمران خان کی بات نہیں ہوئی۔ اور آپ دیکھیں کہ عوام کو انہوں نے پاگل سمجھا ہوا ہے۔ اس طرح کی خبر آپ دے رہے ہیں، عمران خان ادھر پاؤں پکڑے گا، ادھر انہیں لتاڑے گا۔ وہ تو روز امریکہ بہادر کو وہ ننگا کرتا ہے، اس کی پالیسی کو وہ ننگا کرتا ہے، وہ ادھر سے ہی کچھ کر لے گا۔ اس سے پہلے آپ نے خبر چلائی، اس خبر سے بھی یہ جیو والے مکر گئے، بھاگ گئے کہ امریکہ میں عمران خان کا کوئی اوورسیز چیپٹر کا جی صدر ہے، اس نے ملاقات کی ہے اس شخص سے، ڈونلڈ
डोनाल्ड लू से, जो इनका डिप्टी सेक्रेटरी ऑफ स्टेट है, वो भी रबिश थी। तो ये इस वक्त सिर्फ और सिर्फ इस तरह की फेक न्यूज़ फैलाएंगे और इनकी पूरी फैक्ट्रीज जो हैं फेक न्यूज़ की वो इस सारे मामले के अंदर एक्टिव होंगी। इसमें इन्हें हासिल कुछ नहीं होना, लेकिन चलें जी बेचारे अपनी कोशिश कर लें। अपना बहुत ख्याल रखें। अल्लाह निगहबान। पाकिस्तान जिंदाबाद।